آئیے دوستو آپ کو افریقہ کے ریگستان میں قرآنی مکتب دکھاتے ہیں۔ نہ پرش ہے نہ قالین، نہ چھت ہے نہ دیواریں، نہ کمپیوٹر ہے نہ پروجیکٹر، یہاں تک کہ نہ قلم ہے نہ کاغذ، اور بھی بہت کچھ نہیں ہے، اگر ہے تو دین کی خدمت ہے، یہاں قرآن کی نسبت ہے، اور یہی بہت کچھ ہے۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ معلوم ہو جائے کہ قرآن سیکھنے کے لیے آپ کے پاس وسائل نہیں، صرف ایمان میں طاقت ہونی چاہیے۔ آئیے دوستو آپ کو افریقہ کے ریگستان میں قرآنی مکتب دکھاتے ہیں۔ نہ پرش ہے نہ قالین، نہ چھت ہے نہ دیواریں، نہ کمپیوٹر ہے نہ پروجیکٹر، یہاں تک کہ نہ قلم ہے نہ کاغذ، اور بھی بہت کچھ نہیں ہے، اگر ہے تو دین کی خدمت ہے، یہاں قرآن کی نسبت ہے، اور یہی بہت کچھ ہے۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ معلوم ہو جائے